بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری تمام ویڈیو پسند آتی ہوں گی. اور اسی کے ساتھ آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ کبھی آپ نے سوچا، میں نے اتنے سارے آپ کو رزق کے مطلب بتائے یا رازق کو، آج میں آپ کو بتاؤں گی اس کا قلب یعنی دل سے رزق کا کیا تعلق ہے. قلب کا رزق مطلب قلوب ذکر الہی. جب ہم یا رازی کو پڑھتے ہیں تو ہمارا دل مطمئن ہو جاتا ہے. کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، بہت سارا رزق ہوتا ہے، ڈھیر لگے ہوتے ہیں، ان کو کوئی قدر نہیں ہوتی. یہ رزق فنا فانی رزق ہے. اور جو اللہ کے ذکر سے رزق آتا ہے، یعنی یا رازی کو اسے رزق آتا ہے، یا قلب کا رزق اللہ کا ذکر یا رازی کو سے جو پیدا ہوتا ہے، یہ ہمیشہ باقی رہتا ہے، قیامت تک باقی رہتا ہے. اس کا پودا قیامت تک ہرا بھرا رہتا ہے. بس اس کا آسمانی رزق اہل باطن کے واسطے ہے، یعنی جو رزق اللہ پاک نے مقدروں میں لکھ دیا وہ رزق تو فانی ہے. وہ جو لوگ اس کے پر مان کرتے ہیں اور وہ فانی ہے، ایک دن ان سے وہ چھن جائے گا اور پھر آخرت میں اس کا حساب لیا جائے گا کہ تم نے لوگوں میں کیا دیا، میں نے اگر تمہیں اتنا عطا کیا تو لوگوں میں تم نے کیا تقسیم کیا. یہ پوچھ ہوگی اور انشاءاللہ ضرور ہوگی. ہمیں اگر قیامت پر آپ لوگوں کو یقین ہے تو اس چیز کا ضرور رکھیں کہ اس چیز کی پوچھ اللہ پاک ضرور کریں گے. جو لوگ اہل تحقیق ہیں اور جنہوں نے اہل آسمان اور زمین کے رزق سے ترقی کی یعنی یا رازی کو پڑھا، وہ اہل قرب اور خاص برگزیدہ لوگ ہوتے ہیں. جیسا کہ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اللہ کے کچھ ایسے نیک بندے ہوں گے جو تہجد گزار ہوں گے اور بستروں کے اندر نرم نرم کتلے کتلے بستروں میں چھپ کر اللہ کی عبادت کیا کریں گے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح یہ رازقوں کے لوگ ہیں جن کا دل اللہ کے ذکر سے ہر وقت یا رازقوں کہتا ہوگا. اور یقین مانے کہ وہی سب سے بلند ہے، سب سے بالا ہے، آخر تک اس کا ثواب قیامت تک ملتا رہے گا. اور ان کو وہاں سے رزق ملے گا جو یا رازی کو پڑھتے ہیں، جن کا انہیں گمان بھی نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ایک آیات مبارکہ میں فرماتے ہیں، ترجمہ، یعنی اللہ کے پاس رزق کو تلاش کرو. مطلب اللہ کے پاس رزق کو تلاش کرنا کیا ہے؟ اللہ سے رابطہ قائم کرنا، یا رازی کو پڑھنا. بات یا رازی کو کے ایک لفظ کی ہے. میں نے بہت ساری ویڈیو دیکھی، بہت سارے میں نے چیزیں دیکھی، لیکن کبھی کسی نے آپ کو رزق کے بارے میں نہیں سمجھایا. تو میرے دل کی خواہش تھی کہ ہر کوئی، میرے پاس بہت سے لوگ آتے ہیں، خواتین رزق کے لیے تڑپ رہی ہوتی ہیں. یقین مانے یہ چند باتیں جو آج میں آپ کو بتا رہی ہوں، اس طرح کی کچھ باتیں میں ان کو بتاتی ہوں، سمجھاتی ہوں. الحمدللہ ان کے دل کو سکون آتا ہے، کچھ پریشانی کم ہوتی ہے. اور وہ دوبارہ جب پھر آتی ہیں تو وہ یہ نہیں کہتے کہ ہمیں رزق کے لیے کچھ دو، وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ اور سمجھانے کے لیے دو، ہمیں ان باتوں سے سکون محسوس ہوگا. تو آپ کے لیے بھی یہ ہے کہ رزق اللہ سے تعلق جوڑو، یا رازقوں سے اپنا تعلق جوڑو، بجائے دنیا کے رزق کے پیچھے بھاگ بھاگ کے مطلب کہ اپنے پاؤں تک زخمی کر لو. وہ رزق نہیں ہے. بے شک رزق حاصل کرنا ہے، تسبیح پڑھیں، وضو کریں، تسبیح پکڑیں، بے شک وضو نہ کریں، زبان سے لفظ ادا کریں. آپ کام میں لگے ہو، یا رازی کو جتنی آگ لگی ہے وہ ساری اپنی اس ذکر میں لگا دو، جتنی تکلیفیں ہیں ساری اس ذکر میں گاڑ دو. یقین مانے خدا کی قسم، 3 دن ایک ہفتے کے اندر اندر رزق ایسے آ جائے گا جیسے کبھی کسی نے نہ دیا. میرے رب کو دیکھو، میرے رب نے رزق دینا ہے. امیروں کو رب نے دیا، غریبوں کو رب دیتا ہے.
لیکن جو لوگ میرے رب سے تعلق قائم کرتے ہیں ان کو کوئی امیر کوئی کچھ نہیں دیتا. میرے رب سے جو تعلق قائم ہوتا ہے ان کو تو گمان بھی نہیں ہے کہ رزق آ کہاں سے رہا ہے, اور سب سے بڑا ان کا دل منور ہو جاتا ہے, ان کا دل میرے رب کی ذات کے ذکر سے پاک ہو جاتا ہے, دھل جاتا ہے. اس ذکر کا ایسا زبردست اللہ پاک نے نور رکھا ہے کہ دلوں کی سیاہیوں کو دھو دیتا ہے. رزق کی کمی اگر ہو دل کو سکون آ جاتا ہے. آپ یہ کر کے دیکھیے گا, بہت نایاب عمل ہے, بہت پیارا ہے. اور جس شخص کا قیام مقام اسماء افعال میں ہوگا, اس کا رزق عالم ترتیب میں یعنی ترکیب میں ہوگا,